किताबों में एक वाकया लिखा हुआ है। एक नाबीना बूढ़े हजरत थे, एक नाबीना बूढ़े हजरत थे, उनकी एक जवान लड़की मौजूद थी, उनकी ख्वाहिश थी हज या उम्रे को जाना, उनकी ख्वाहिश थी, नाबीना है, बूढ़े हैं, उनकी ख्वाहिश ये थी कि एक मर्तबा हज या उम्रे को जाना, हज या उम्रे को जाना। इत्तेफाक से ऐसा हो गया, उनका नाम आ गया। अब वो रवाना हो गए अल्लाह के घर के दीदार के लिए, वहां के अहराम को बांधने के लिए। खैर वो गए हज के मौके पर या उम्रे के मौके पर। अल्लाह के घर पे जाने के बाद जब तवाफ करने का मौका आया, वो बूढ़े नाबीना शख्स के थैले में छोटी सी पोटली थी, उनके थैले में सोने का हार था, सोने का हार था। वो हार अपने थैले में इसलिए रख लिए थे, अगर अल्लाह ना करे सफर में कोई मुसीबत पेश आए तो मैं इस सोने के हार को बेचकर अपने सफर को आसान बनाऊंगा। इस नीयत से वो नाबीना शख्स अपने उस सोने के हार को अपने छोटे से थैले में रखकर सफर के लिए रवाना होते हैं। होता क्या है अजीजान गिरामी, जब हज का मौका होता है, तवाफ करने का मौका होता है, वो हार उस नाबीना बूढ़े हजरत के थैले से गिर जाता है। नाबीना शख्स के थैले से वो हार गिर जाता है। इत्तेफाक से एक नौजवान हाफिज साहब भी वहां पर होते हैं, जिनको कुरान बेहतरीन पढ़ने आता था। वो बड़े फिक्रमंद थे, अरे अल्लाह मुझे, वो इसलिए हज करते हैं, अल्लाह के उम्रे को इसलिए जाते हैं, उम्रा या हज वाकया है, खैर मैं दोनों में कंफ्यूज हूं, इस वजह से कह रहा हूं। एक हाफिज साहब थे, उनकी ये आदत, उनकी ये तमन्ना थी, मैं अल्लाह के घर को इसलिए जा रहा हूं, वहां पर जाकर मैं दुआ करूंगा, अल्लाह मेरे पास घर नहीं है, अल्लाह मेरे पास घर वाली भी नहीं है, अल्लाह मेरे लिए रिज़्क़ हलाल को हासिल करने के लिए कोई जरिए माश भी नहीं है, मैं वहां पर जाकर खूब रो रो कर दुआएं करूंगा, अल्लाह मेरे लिए रोजी का जरिया खोल दो, अल्लाह मुझे घर और घर वाली दिला दो। ये हाफिज साहब कौन की, ये नाबीना शख्स कौन की, ये नौजवान बच्चा, ये बूढ़ा आदमी, दोनों भी वहां पर तवाफ कर रहे हैं। अब ये हाफिज साहब भी तवाफ कर रहे हैं, वो नाबीना बूढ़े हजरत भी तवाफ कर रहे हैं। हुआ यूं, वो सोने का हार हाफिज साहब की नजर में पड़ा, नौजवान की नजर में पड़ा। ख्याल ये आया, अल्लाह से मैंने रो रो कर दुआएं मांगी है, रात सारी मैंने अल्लाह के सामने आहगुजारी करने में गुजारी है, अल्लाह मुझे दुआ कबूल कर कर नेमत दे रहा है। फौरन उस हाफिज साहब ने उस हार को उठा लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी रोजी का बंदोबस्त कर दिया, इंतजाम कर दिया। खैर वो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। उसके बाद कानों में एक आवाज पड़ती है, सुनो लोगों, एक नाबीना बूढ़े शख्स का सोने का हार गुम हो गया है, अगर किसी को मिल जाए वो हार हमारे हवाले कर दो, हम उस नाबीना बूढ़े हजरत को दे देंगे। वो ज़ारो खता रो रहे हैं, अल्लाह मेरे लिए कोई साजो सामान नहीं है, मैं सफर से आया हूं और मैं सफर में मुझे वापस भी जाना है और सफर में बुरे हालात पेश आएंगे, वही हार मेरे पास मौजूद था। वो बूढ़े हजरत ज़ारो खता रोकर दुआएं कर रहे हैं, अल्लाह मेरा हार गुम हो गया। हाफिज साहब दुआएं कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि मुझे अल्लाह ताला ने मेरे लिए रिज़्क़ जरिए माश पैदा फरमा दिया। खैर अब वो हाफिज साहब के सामने बात आ गई, एक शख्स का ये हार गुम हो गया है, अब लौटाने का मसला आया। नफ्स कह रहा है मत लौटा, मिल गया रख ले, किसी ने नहीं देखा, अल्लाह के दर में मिला है, वहां पर मिला है, रख ले अल्लाह की अता समझकर। नफ्स अंदर से ये कह रहा है, लेकिन अपना दिल अंदर से ये भी कह रहा है, नहीं नहीं, मैं किसी की चीज को उठा रहा हूं, मैं चोरी कर रहा हूं, जुल्म कर रहा हूं, अल्लाह के यहां पर पकड़ होगी, अल्लाह मुझसे नाराज होगा, अल्लाह की नाफरमानी कर रहा हूं। बज़ाहिर में सोने को अपना रहा हूं, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी कर रहा हूं। अब वो हाफिज साहब के अंदर दोनों चीजें पैदा हो गई, एक चीज ये कि ये हार ले ले रख ले अल्लाह की अता समझकर, दूसरी ये नाबीना है, इनको लौटाना पड़ेगा, क्यों, इसलिए कि अल्लाह से डरकर। मैंने हार उठाया, देखा किसी ने नहीं, मैंने हार उठाया, देखा किसी ने नहीं। खैर उनके दिल में ये दोनों किस्म के जज्बात आ रहे थे, तो उन्होंने उस हार को लौटाने का फैसला कर लिया, मुझे नहीं रखना है, अल्लाह के लिए लौटा दूंगा। तो खैर उन्होंने उस बूढ़े हजरत को बुलाकर लौटा दिया। जब उस हाफिज साहब ने उस बूढ़े हजरत को देखा, दिल और मचलूगट उठा, ये तो बूढ़ा है, भाग भी नहीं सकता, मैं अगर हार लेकर भाग जाऊं पकड़ भी नहीं सकता। कमाल की बात यह है, अगर मैं ये हार इसके हाथ में से छीन भी लूं, ये मुझे देख भी नहीं सकता। मसला ऐसा आ गया। खैर उनका नफ्स बहुत ज्यादा हाफिज साहब को भड़काया कि हार ले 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 ले। वो हाफिज साहब अल्लाह के वास्ते छोड़ दिए। खैर हुआ,
انہوں بھی عمرہ ادا کرے, حج ادا کرے, انہوں بھی چلے گئے اپنے اپنے مقام کو. حافظ صاحب یہاں پر آئے, حافظ صاحب اپنے علاقے کو آئے. وہاں پر کیا ہوا, 1-2 سال کے بعد ایک گاؤں میں نماز پڑھانے کا موقع تھا مغرب کا. پورے لوگ پریشان ہیں, کون نماز پڑھانا, کون نماز پڑھانا. وہ حافظ صاحب وہ مسجد میں آئے اچانک مغرب کے ٹائم کو. اب ان کے چہرے وہرے کو دیکھو لوگ کیا بولو, انہوں مول صاحب دکھ رہے ہیں, ان کو آگے بڑھیں گے, ان کو آگے بڑھا دیا نماز کے واسطے. 2-3 سال کے بعد ان حافظ صاحب نماز پڑھے, لوگ بہت خوش ہو گئے, بڑی پیاری آواز ہے, قرآن بھی اچھا پڑھے, کہاں کے ہے کہ اب تک ہمیں ہمارے گاؤں میں ان کو نہیں دیکھے, چلو ان سے معلومات کریں گے. بلکہ پورے گاؤں کے لوگ مغرب کی نماز کے بعد ان کے درمیان جمع ہو گئے, پوچھے کہاں سے ہے, کیسا تمہیں سب بولے. تو انہوں کیا بولے حافظ صاحب, میں روزی کی تلاش میں نکلا ہوں, میں حافظ قرآن ہوں, میں تلاش کر رہا ہوں, اللہ مجھے کہاں بٹھاتا ہے کہ میرے کو نہیں معلوم, میں اسی لیے نکلا ہوں اپنے مقام سے, اپنے علاقے سے. خیر انہوں کیا بولے پورے گاؤں والے, مولانا ہمارے یہاں کے امام صاحب کا انتقال ہو گیا, ہو کو 6 مہینے ہو رہا, ہمیں بہت فکر مند ہے, کو سے حافظ صاحب کو رکھ لینا, آپ کرے تو بہت اچھا رہتا, آپ کی آواز بھی اچھی ہے اور عمر بھی بڑی پیاری ہے, جوانی کی عمر ہے. تو حافظ صاحب خوشی سے راضی ہو گئے. یقیناً مجھے تو اسی چیز کی تلاش تھی, میں اسی لیے اپنے مقام سے نکلا ہوں. خیر ان کو ڈیوٹی مل گئی, تنخواہ کا بھی انتظام ہو گیا. اب 2 سال گاؤں والے پورے جنے دیکھے, امام صاحب اچھے بھی ہیں, نوجوان بھی ہے, شادی بھی نہیں ہوئی, اور انہوں رشتے کی تلاش میں بھی ہے, دیندار ہے, نیک ہے, تقوی والے ہیں. ہمارے کو جو امام صاحب مرے نہیں, انہوں وصیت کر کو مرے تھے, میرے گھر میں ایک نوجوان لڑکی موجود ہے, اگر میرے مرنے کے بعد میں میری اس بچی کی ذمہ داری آپ لوگوں کے حوالے کر رہا ہوں, یہ میری وصیت ہے, میرے مرنے کے بعد اگر کہیں بھی تمہیں دیندار نیک لڑکا مل جائے تو میری بچی کو اس کے نکاح میں خوشی سے دے دینا. تو یہ حافظ صاحب کی سابقہ جو امام صاحب تھے ان کی نصیحت تھی. اب لوگوں نے مشورہ کیا, امام صاحب کی بچی کی بھی شادی کی عمر آ گئی, وہ جو مرے تو امام صاحب تھے, ان کی لڑکی کی بچی کی شادی کی عمر آ گئی, کیا ہم موجودہ امام صاحب سے پوچھیں گے؟ تو لوگوں نے آیا مشورہ کیا, حضرت والا ہم نے آپ کو دیکھا, 2 سال دیکھا, تہجد بھی پڑھتے ہیں, قرآن بھی پڑھتے ہیں, ذکر بھی کرتے ہیں, سچائی بھی ہے, عاجزی بھی ہے, سادگی بھی ہے, نیک بھی ہے, پرہیزگار بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ موجودہ سابقہ امام صاحب کی لڑکی سے آپ نکاح کر لے. تو امام صاحب راضی ہو گئے, ماشاءاللہ امام صاحب خوش ہو رہے ہیں. میں جو مکے میں اللہ کے دربار کے سامنے بیٹھ کر دعائیں کیا تھا, مجھے قبول ہوتی نظر آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے ڈیوٹی لگا دی, ذریعے معاش پیدا ہو گیا, اب گھر والی دلا رہا ہے, گھر تو مسجد کی جانب سے ملا ہوا تھا. خیر شادی ہو گئی. شادی ہونے کے 1-1.5 مہینے کے بعد اس بچی کے گلے میں اسی ہار کو دیکھا جو طواف کے درمیان میں لوٹایا گیا تھا. اس حافظ صاحب نے دیکھا, حیرانی سے پوچھا, یہ ہار آپ کے گلے میں, یہ ہار؟ تو انہوں نے کہا ہاں میرا ہار ہے, میرے ابو نے مجھے دیا. تو انہوں نے پوچھا امام صاحب بتاؤ تمہارے ابو کیسے تھے؟ ہاں میرے ابو نابینا تھے, ان کے چہرے پہ داڑھی تھی, وہ حافظ قرآن تھے, اس مسجد کے امام تھے, 40 سالہ انہوں نے خدمت انجام دی, اس طرح کی میرے ابو کی صفات تھی. ہاں یہ ہار میرے ابو کا ہے. اس ہار کا میرے ساتھ ایسا معاملہ پیش آیا. اس بچی کے سنانے کے بعد امام صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اے اللہ, اس وقت میرا نفس یہ کہہ رہا تھا ہار لے لے, لیکن قرآن کی ایک آیت میرے ذہن میں پھر رہی تھی, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, اللہ کے لیے چھوڑ دے, اللہ تجھ کو وہاں سے روزی دے گا جہاں سے تجھ کو گمان نہیں ہو رہا تھا. میرا نفس ایک کہہ رہا تھا, ذہن ایک کہہ رہا تھا, میرا دل ایک کہہ رہا تھا, قرآن ایک کہہ رہا تھا. اللہ میں اس چیز کو آج اپنی آنکھوں کے سامنے حقیقت میں دیکھ رہا ہوں. امام صاحب نے جب یہ الفاظ کہے, یہ سارا واقعہ سنایا, تو آپ کے درمیان آپ کے ابو کو اس ہار کو میں نے لوٹایا تھا. امام صاحب نے اس واقعے کو سنانے کے بعد وہ خاتون بھی, معصوم بچی بھی رونے لگی, نوجوان لڑکی امام صاحب کی اہلیہ رونے لگی. اللہ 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 کے کیا کہنے, اللہ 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 کے کرم کے کیا کہنے, اللہ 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 کے فیصلے کے کیا کہنے, اللہ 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 کے فضل کے کیا کہنے. کیوں کیا کہہ رہی ہو؟ دونوں دعائیں قبول ہو گئی, دونوں دعائیں قبول ہو گئی. وہ بچی بھی جوش میں آ گئی, اللہ کی کبریائی بیان کر رہی ہے, اللہ کی تعریفیں بیان کر رہی ہے, اللہ کی پاکی کو بیان کر رہی ہے. اللہ نرالا, اللہ کی کرم نرالے, اللہ پیارا, اللہ کے کرم کے فیصلے پیارے.
انہوں نے پوچھا بتا پیاری تو کون سی دونوں باتوں کی باتیں کر رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا اس وقت ابو نے جب وہاں کے سفر سے مبارک سرزمین کے سفر سے اپنے علاقے کو واپس آئے تو ابو نے مجھے یہ واقعہ سنایا اور کہنے لگے بیٹی میری ایک تمنا ہے اللہ کرے میں آہ گزاری کر دعا کروں گا ویسا نیک بچہ جس نے طواف کے دوران میں یہ ہار میرے ہاتھوں میں دے کر گیا میں دعا کر رہا ہوں اللہ ویسے نیک بچے کے نکاح میں میری بچی کو دے دینا اللہ ویسے نیک بچے کے نکاح میں میری بچی کو دے دینا۔ آپ کی یہ دعا تھی کہ اللہ روزی ملے اللہ گھر ملے اللہ گھر والی ملے، آپ کی دعائیں پوری ہو گئی، امامت کی ذمہ داری آپ کو لگ گئی، گھر والی کے روپ میں میں آئی ہوں اور الحمدللہ گھر بھی موجود ہے۔ میرے ابا کی یہ خواہش تھی اللہ جس لڑکے نے مجھے ہار لوٹایا ہے اس جیسا نیک لڑکا میرا داماد بنے، اللہ اس جیسا نیک لڑکا میرے بچی کا شوہر بنے، میری بچی کا سرتاج بنے۔ اب مجھے آج سمجھ میں آتی ہے اللہ کے لیے گناہوں کو چھوڑ دو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حرام کمائی کو چھوڑ دو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو کامیابی دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔